बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द बीनर सलीम शो। और आज की हॉट न्यूज़ और बड़ी ख़बर जो कि पीटीआई के लिए एक बुरी ख़बर है, वो ख़बर ये है कि हुकूमत ने फ़ैसला कर लिया है कि इमरान गर्दी को अब ख़त्म करना है। हुकूमत ने ये फ़ैसला कर लिया है कि इमरान खान की वो जो दलेरी और जो बहादुरी के गुब्बारा है ना, उसमें से हवा निकालनी है। इमरान खान साहब को उन्होंने पंचर करने का फ़ैसला कर लिया है। और पंचर करना कैसे है कि हुकूमत ने मुशावरत शुरू कर दी है आर्टिकल 6 के मुकदमे की। किस किस के ख़िलाफ़? 3 लोगों के ख़िलाफ़। तीनों का ताल्लुक पीटीआई से है और तीनों जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फ्रंट लाइन रिप्रेजेंटेशंस हैं। कौन कौन है? नंबर 1 कासिम सूरी, नंबर 2 फवाद चौधरी, नंबर 3 उमर चीमा। इन तीनों के ख़िलाफ़ ये हुकूमत कह रही है कि हमें जो है आर्टिकल 6 का जो मुकदमा है वो बिल्कुल लाजमन तौर पर चलाना चाहिए। और वो लोग जिन्होंने झूठ फैलाया है, जिन्होंने अगलों की इज़्ज़तें उछाली हैं, जिन्होंने पगड़ियाँ उछाली हैं, झूठ बोल करके सिर्फ़ और सिर्फ अपना सियासी मंजन बेच करके, उनके ख़िलाफ़ हत्या के इज़्ज़त का दावा भी किया जाएगा। अच्छा, अब वो जो हत्या के इज़्ज़त है ना, जिसको कहते हैं डेफेमेशन लॉज, वो पाकिस्तान के अंदर कवानीन तो है लेकिन वो काफ़ी वीक हैं, तो पता नहीं शायद उस कानून के अंदर तो बचत हो जाए। लेकिन जो आर्टिकल 6 वाला मामला है ना, ये गले पड़ सकता है। और ये एक दफ़ा एग्जाम्पल भी सेट कर सकता है क्योंकि बड़ा संगीन मामला है आर्टिकल जो 6 है, और वो सिर्फ़ और सिर्फ जो है विफाक ही कर सकती है किसी के ख़िलाफ़। तो मलिक अहमद ख़ान साहब जो हैं वो उन्होंने ये कहा है, अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा उन्होंने। अता तारड़ साहब भी उनके साथ मौजूद थे जो कि पंजाब के वज़ीर दाखिला हैं। ये दोनों जो मिनिस्टर्स हैं पंजाब के, इन्होंने भाई इसका इंदिया भी दिया है, खुलेआम इन्होंने इस चीज़ का इजहार भी किया है। और वो कैसे किया इजहार, वो देखें ना, जैसे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे और हमारे जैसे कुछ एंकर्स और जो सहाफ़ी हैं, आपको पता है वो चाहते हैं कि कोई स्कूप मिले, तो भाई उन्होंने वो बात छेड़ दी। कौन सी बात? कि वो इमरान खान साहब जो हैं वो ज़मानतें कराते फिर रहे थे। इमरान खान साहब ने अपनी 15 मुकदमात के अंदर 2 मुख्तलिफ़ अदालतों में जा कर के अपनी ज़मानतें कराई हैं, अबूरी ज़मानत कराई है। और जो अबूरी ज़मानत है किस तारीख़ तक है? हाँ जी, 6 जुलाई तक इमरान खान साहब को वो अबूरी ज़मानत जो है वो मिल चुकी है। अब इमरान खान साहब वो खान साहब हैं जो कि अमेरिका में, जब हुकूमत उन्होंने संभाली, अमेरिका गए और अमेरिका में जाकर उन्होंने बोला कि भाई मैं नवाज़ शरीफ के ना वापस जाते ही मैंने उसके एसी उतरवा देने हैं जेल में से, उनके पंखे बंद करा देने हैं। मतलब मैंने तो उनके लिए जेल भी जो है ना वो बहुत ज़्यादा तंग कर देनी है, एज इफ़ के जैसे वो जैसे कोई बड़ी कोई वीआईपी किस्म की जेल में रह रहे थे। लेकिन फिर हमने देखा कि किस तरीके से इमरान खान की हुकूमत के अंदर पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की गई और किस तरीके से तमाम तर अपोजिशन के जो लीडर्स हैं उनकी बारियाँ चल रही थी। सबको नायबज़दा किया गया, सब ने बहुत ज़्यादा टॉर्चर सहा, जेलों की सोबतें सही, एक बार नहीं 2-2 बार, लेकिन निकला कुछ नहीं। अदालतों में साबित कुछ भी नहीं हुआ, किसी एक के ख़िलाफ़ कुछ साबित नहीं हुआ। अब वो इमरान खान जब अपने ऊपर उनकी बारी आई है, अच्छा वो चीज़ मैं बिल्कुल मानती हूँ। इससे पहले कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी सपोर्टर्स हैं, अगर जो ये वीडियो देख रहे होंगे, वो मुझे गालियाँ देना शुरू करें, बद्दुआएँ देना शुरू करें, मैं आपको ये बता दूँ कि ये जो 15 मुकदमात जिसके अंदर अभी इमरान खान साहब ने अपनी अबूरी ज़मानत कराई है, तनहा बेचारे सिर्फ़ और सिर्फ बाबर अवान साहब के साथ गए थे, कोई और उनके साथ अदालत में भी नहीं गया। तपती धूप, इतनी सख्त गर्मी, और हैंडसम इमरान खान साहब कैसे झेलते, ये बड़ी मुश्किलों से अदालत गए। और एनीवेज जी, वो उन्होंने सिर्फ वो थे उनके साथ बाबर अवान साहब, और कोई गया भी नहीं उनके साथ। वो गए, उन्होंने अपनी बुरी ज़मानत कराई। ये वो मुकदमात हैं जो कि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के ज़ुमरे में आते हैं, ठीक है। ये होता है, पाकिस्तान की सियासत का कल्चर ये है। मैं इसको जस्टिफाई नहीं कर रही हूँ। जिस तरह इमरान खान साहब ने जो पॉलिटिकल मुकदमात बनाए थे नून लीग के अगेंस्ट और पीपल्स पार्टी के अगेंस्ट, जिस तरीके से उन्होंने सबको रगड़ा लगाया अपनी हुकूमत के अंदर, मैं उसको भी जस्टिफाई नहीं कर रही हूँ। वो गलत है, आज भी गलत था, कल भी गलत रहेगा। उसी तरह कोई भी पॉलिटिकल पार्टी अगर किसी अपने हरीफ के ऊपर, किसी अपने दुश्मन, मतलब सियासी हरीफ के ऊपर, दुश्मनी हो गए आपके जिनके साथ आपकी मुखालफत हो सियासत के अंदर, आप उनके खिलाफ अगर कोई ऐसे मुकदमात बनाते हैं, वो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के ज़ुमरे में आते हैं। ये कल्चर पाकिस्तान की सियासत में है, नहीं होना चाहिए, गलत है, मैं इसको कंडेम करती हूँ। लेकिन जब फिर आप इतनी बढ़के लगाते हैं ना अपनी हुकूमत में आके कि जी मैं हूँ तो मैं जेल में ऐसे कर दूँ, तो जब आप अपोजिशन में आते हैं और जब आप पर ऐसे मुकदमे बने और जब आप अबूरी ज़मानतें लेने चले जाते हैं, ये डर कर अगर आप खैबर पख्तूनख्वा में, पेशावर में बैठ जाएँ और आप सरकारी प्रोटोकॉल एंजॉय करें, आप समझ रहे हैं, तो जब आप ऐसी बढ़के लगाते हैं ना, तो फिर ऐसी बातें आपको सुनने को मिलती हैं कि भाई लोगों की जेलों को और उनकी जो जेल की सोबतें उनको मज़ीद टफ़ करने के लिए इमरान खान साहब ने क्या क्या जो है वो सियासी नारा नहीं लगाया। लेकिन जब अपने भी बारी आई, अभी जेल पहुंचे नहीं हैं, तो फटाफट जाके उन्होंने अबूरी ज़मानत ले ली कि जी मैं किसी तरह जेल ना जाऊँ। उन्होंने गारंटी कर लिया कि
میں جاؤں نہ کسی طرح جیل, میں بچ جاؤں جیل جانے سے, کہ جیسے جیل جو ہے وہ کتنی بری چیز ہے, لیکن شوق ہے ان کو لیڈر بننے کا, لیڈری دکھانی ہے ان کو, پوری دنیا کو دکھانی ہے کہ کتنے بڑے لیڈر ہیں, لیکن ہمت, دل, گردہ اتنا سا بھی نہیں ہے, اتنا سا بھی نہیں ہے. خیر جی, یہ تو تھے وہ مقدمات جن کے اندر سیاست کا عنصر زیادہ ہے, لیکن اصل مقدمات پتہ کون سے ہیں؟ وہی جیسے عطا تارڑ نے بولا اپنی پریس کانفرنس کے اندر کہ بھئی عمران خان صاحب ابھی تو ہم نے آپ پہ مقدمے بنائے نہیں ہیں, ابھی تو آپ پر مقدمے بنے نہیں, تو آپ ابھی سے ان چھوٹے چھوٹے ٹچے مقدمات کے لیے آپ چلے گئے یا بری ضمانت لینے کے لیے. لیکن کیا کریں, جیل تو جیل ہوتی ہے. اور پھر ان لوگوں کے لیے جنہوں نے حکومت کا مزہ چکھا ہو, ابھی جمعہ 8 دن ہوئے ان کو حکومت سے اترے ہوئے, تو پھر جیل کا تو ڈر ہوتا ہی ہے. لیکن وہ مقدمات جو کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن پر نہیں ہوں گے, جو اصل میں صحیح مقدمات ہوں گے, جو کہ عمران خان صاحب کے اوپر اگر اس حکومت نے بنانے شروع کر دیے تو آپ یقین جانیں حکومت نے کیا عمران گردی ختم کرنی ہے, عمران صاحب نے خود ہی اپنی عمران گردی ختم کر دینی ہے. میں آپ کو بتاؤں, وہ خود ہی مجھے لگتا ہے کہ کہیں دوبارہ کہیں جا کے چھپ جائیں گے, بنی گالا سے کہیں باہر چلے جائیں گے, کچھ پتہ نہیں بھائی ان کا وہ کون سے مقدمات ہیں. چینی اسکینڈل 42 ارب روپے کا ٹیکہ عوام کو لگا, اس میں کووڈ فنڈ غبن 40 ارب کا ٹیکہ لگا عوام کو, پنڈی کی رنگ روڈ کے حوالے سے 72 ارب کا ٹیکہ انہوں نے عوام کو لگایا. پی آئی اے کے اندر جو قوم کے پیسوں کا خسارہ ہوا, غلام سرور صاحب دا فیمس, کیا کون ان کو بھول سکتا ہے, 23 ارب روپے کا خسارہ. پشاور بی آر ٹی 62 ارب کا خسارہ. ہیلی کاپٹر, وہ جو سائیکل تھی نا, جو اصل میں ایکچولی ہیلی کاپٹر تھی, وہ سائیکل جو کہ ہیلی کاپٹر نما تھی, جس کے اندر عمران خان صاحب اپنے آفس جایا کرتے تھے, 90 کروڑ ایگزیکٹلی بولو تو 89 کروڑ روپیز کا ٹیکہ عوام کے پیسوں سے. ملک ریاض, وہ جو یو کے فنڈ والا وہ جو جرمانہ تھا, وہ 38 ارب کا. توشہ خانہ, تحائف, سونا 2 ارب کے وہ. اور ابھی اس میں وہ مقدمات, وہ میں معاملات نہیں کر رہی ہوں جن کے اوپر مقدمات بن سکتے ہیں, جو کہ فرا گوگی اور اس حوالے سے جتنے بھی اسکینڈلز ہیں, جس کی بات عطا تارڑ صاحب جو ہے وہ اپنی پریس کانفرنس میں کر رہے تھے. ابھی وہ مقدمات, وہ جو ٹیکے ہیں نا جو عوام کو لگے ہیں, ابھی ان کا ذکر نہیں ہے. تو یہ جو ایک چارج شیٹ ہے نا, جو اپنی سیاسی قبر عمران خان صاحب خود کھود کے گئے ہیں, ان پہ مقدمات اگر بننا شروع ہو گئے, جو کہ بننے جا رہے ہیں. اب وہ کب بنتے ہیں یہ نہیں مجھے پتا, کہ اس حکومت میں بنیں گے, اس 1.5 سال میں بنیں گے, کہ اگلی حکومت میں بنیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے, آرمی نے, جنرل باجوہ صاحب نے ہاتھ کھڑے کیے ہوئے ہیں کہ بھئی ہم نے سیاست میں نہیں آنا, لیکن انہوں نے ہر پولیٹیکل پارٹی کو فری ہینڈ دیا ہے. عمران خان نے جو کرنا ہے, جو گالم گلوچ, جو الزام تراشی کرنی ہے, کھل کے کر لے. اسٹیبلشمنٹ نے ان کو ڈی لفٹ پہ رکھنا ہے, اسٹیبلشمنٹ نے اس کا جواب نہیں دے رہا. اسی طرح اس حکومت کے اوپر جو چاہے مرضی حکومت نے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کرنی ہے, یا حکومت نے واقعی جینون, یہ جو میں نے آپ کو پوری لسٹ بتائی ہے, ان کے اوپر مقدمات بنانا ہے, یا آرٹیکل 6 کا مقدمہ بنانا ہے, اس حوالے سے بھی اسٹیبلشمنٹ نے انٹروین نہیں کرنا اس میں, کیونکہ اسٹیبلشمنٹ نے فری ہینڈ دیا ہے ہر پولیٹیکل پارٹی کو. انہوں نے کہا بھائی ہم سیاست سے دور ہیں. انہوں نے نون لیگ کو, بلکہ اندر سے میں آپ کو صحیح بات بتاؤں, اسٹیبلشمنٹ بھی یہ چاہتی ہے, اور اسٹیبلشمنٹ کی میرے خیال سے کوشش بھی یہی ہے, جس وجہ سے وہ خود سائڈ پر ہوئے ہیں, کہ بھائی جو ایک ادارہ ہے وہ سیاستدانوں کے گند میں کیوں پڑے, اور سیاستدانوں کے حصے کا بدلہ کیوں لے. سیاستدان خود اپنا بدلہ لیں. ایک حکومت گئی, اس کے اسکینڈلز اس حکومت میں ہی آنا شروع ہو گئے تھے. جو اگلی حکومت آئی ہے, سسٹم ایسا ہونا چاہیے کہ آٹومیٹکلی اکاؤنٹیبلٹی ہو, لیکن ایسا سسٹم نہیں ہے. اکاؤنٹیبلٹی پاکستان کے اندر انفارچونیٹلی پارشیلٹی کے اوپر بیس کرتی ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ کیس نہیں فیس دیکھ کے, یا فیس نہیں کیس دیکھ کے, وہ ایکچولی فیس دیکھ کر ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی ہونی ہے کہ نہیں ہونی. نون لیگ اب تک 2 مہینے میں ریلکٹنٹ تھی, یعنی اس کو ہم کیا کہیں گے اردو میں, ہچکچا رہی تھی کہ ہم عمران خان کے اوپر کیسے اتنے مقدمات بنا دیں. حالانکہ ان کے اوپر مقدمات تو میرٹ پہ بنتے ہیں, جو جس طرح نقصان یہ پہنچا کے گئی ہے بقول اس حکومت کے, اور جس طریقے سے عمران خان صاحب حکومت میں ہی تھے, اور عدالت, مطلب جو عدالت نے رپورٹ دی ہے پشاور بی آر ٹی کے اوپر, اس کے اوپر ہم نے بھی پروگرامز کیے. اگر آپ وہ رپورٹ پڑھ لیں تو آپ اپنے کانوں کو ہاتھ لگائیں گے کہ توبہ توبہ, اتنی انکمپٹنسی, اتنی کرپشن. تو مسئلہ یہ ہے کہ پی ایم ایل این تھوڑی سی ریلکٹنٹ تھی, اوکے ابھی مشاورت ہو رہی ہے نا کہ مقدمات بنانا شروع کرتے ہیں, تو تھوڑی سی ریلکٹنٹ تھی, تھوڑی سی ہچکچا رہی تھی, کیونکہ وہ پی ایم ایل این جو ہے وہ یہ کہہ رہی تھی کہ بھئی عمران خان نے بڑی گالم گلوچ, پہلے ہمیں اتنا گندا کر دیا, اس نے اور آ کے ہمیں گندا کرنا ہے. پریشر ٹیکٹکس عمران خان استعمال کریں گے اگر یہ ہوگا, اگر وہ مقدمات بناتے ہیں, چاہے وہ میرٹ پہ ہی بنائیں. اور دوسرا یہ ڈرتے تو ہیں نا بھائی, آپ کو پتہ ہے پی ایم ایل این کو بھی تھوڑا سا ڈر ہے, حکومتوں کو ڈر ہوتا ہے. پتہ کیا, جو حکومت میں آتا ہے نا اس کے پاس لوز کرنے کے لیے بڑا کچھ ہوتا ہے. اب یہ جو حکومت ہے اس کے پاس کرسی ہے لوز کرنے کے لیے. بھئی ایک طرف وہ مشکل فیصلے مہنگائی کو لے کر کے, معیشت کو لے کر کے ان کے مشکل فیصلے چل رہے ہیں,
दूसरी तरफ अगर वो ये कट्टा भी खोल रहे हैं इमरान खान वाला, मेरिट पे चाहे खोलें, तो प्रेशर तो आएगा ना। तो PMLN इतनी श्योर नहीं है कि कहीं ये प्रेशर इस्टेब्लिशमेंट से तो ना आ जाए दोबारा, पता चले कि जी हम 1.5 साल किसी तरह मामला ठीक करके IMF से कर्जा वर्जा ले रहे हैं, इनकी पूरी डील करा रहे हैं, पता चले इलेक्शन हो और उसके बाद हमें वो कामयाबी ना मिले जो कि PMLN तसव्वुर कर रही है, या कहीं ना कहीं अंडर कवर उनके साथ कमिटमेंट हुई है। मिस कमिटमेंट भी तो हो सकती है ना भाई, पाकिस्तान में होती है, क्यों नहीं होती। तो पता चले कि जी हमारी हुकूमत ना बने, या हमारी वो उस तरह की हुकूमत ना बने, यानी फिर से हमें इत्तेहादी हुकूमत बनानी पड़े, और फिर हमें पता चले कि जी खान साहब अगर किसी भी हुकूमत में या कहीं पर भी अगर उन्हें कुछ मिल रहा है तो वो आके फिर हमारे अगेंस्ट दोबारा से वही पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन शुरू कर दे जो इमरान खान साहब ने अपने दौर में की थी, और फिर मॉडल टाउन जैसे इस तरह के मुकदमात बने। तो ये PMLN की अपनी रिलक्टेंस है। हालांकि इस्टेब्लिशमेंट ने हाथ उठाए में, और अगर मैं ये कहूँ कि इस्टेब्लिशमेंट ने फ्री हैंड दिया है। हाथ उठाने का ये मतलब नहीं है कि जी हम के डर गई है इस्टेब्लिशमेंट का कुछ, नहीं, डर वर की बात नहीं है। इस्टेब्लिशमेंट ने कहा मैंने आपके गंद में आना ही नहीं है, हुकूमत ने जो करना है वो बिल्कुल करे, ऑन मेरिट करे, जो भी अकाउंटेबिलिटी करनी है। पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन तो एक तरफ, लेकिन जो मेरिट पर अकाउंटेबिलिटी बनती है आप वो करें। तो अब इसकी वजह से हुकूमत ने सोचा, आर्टिकल 6 के बारे में तो बड़ा सीरियसली सोच रही है। वैसे भी आर्टिकल 6 अभी डायरेक्टली इमरान खान के ऊपर तो लगा नहीं रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि जी आर्टिकल 6 अभी कासिम सूरी, फवाद चौधरी एंड साथ में उमर चीमा और साथ में हद तक इज्जत की का दावा भी करेंगे। इसके अलावा मरियम औरंगज़ेब से मंसूब करके जाहिर सी बातें खबरें आ रही हैं, और मैंने इस हवाले से चेक भी किया। तो मरियम औरंगज़ेब कह रही हैं कि जी जो PTV के अंदर भी जो गबन हुआ है ना, फाइनेंशियल जो क्राइसिस क्रिएट किया गया है PTV के अंदर भी, कि जिस तरह से PTV स्पोर्ट्स के राइट्स थे, लेकिन इसके बावजूद जो क्रिकेट मैचेस के और वो जो राइट्स हैं वो बाकी दूसरे चैनल्स को दिए गए, हालांकि वो राइट्स PTV स्पोर्ट्स के पास थे। तो इस चक्कर में भी आवाम के पैसों का नुकसान हुआ है और कौमी ख़जाने को एक टिका लगाया गया है। उसके हवाले से भी वो कह रहे हैं जो PTV के अंदर जो डाका पड़ा है ना, उसके ऊपर भी हम कार्रवाई करने वाले हैं। सो वो एक लंबा चौड़े जो केसेस हैं ना, उनकी शुरुआत होने वाली है अगर एक दफ़ा इस हुकूमत ने शुरुआत कर ली। सो वो उनका मुशावरती अमल चल रहा है। अब मुझे नहीं पता ये मुशावरती अमल जो है वो 1 महीने का होगा, 1 दिन का होगा, 1 साल का होगा, लेकिन ये है कि अब इस मामले में हुकूमत ने सीरियसली सोचना शुरू कर दिया है कि अब इमरान खान साहब जो टीका जहाँ इस हुकूमत को और आवाम को लगा कर गए हैं, उसकी अब भरपाई इन्होंने इमरान खान साहब से करनी है। दूसरी तरफ ये है कि शर्मिंदगी भी होती है ना। शर्मिंदगी तब होती है, पहले रूस वाला मामला था, वो रशियंस कह रहे थे कि भाई हमारा तो कोई ऐसा मुआहदा नहीं हुआ तेल वेल को लेके, ये इमरान खान साहब पता नहीं क्या बातें कर रहे हैं। अब वो जी चीनी सरमायाकार जो है ना, वो भी आके शिकायतें लगा रहे हैं इमरान खान साहब की। And the first installment is there. The money is already there, and the feasibility study there, and the problem is just make the process. And when was the study completed? It's not a study yet. No, the study, feasibility The study. feasibility is already done. When? It's already done 3 years ago. 3 years ago? और चीनी सरमायाकार किसको लगा रहे करते? किसी छोटे बंदे को नहीं, मुल्क के वजीर आज़म को, शहबाज शरीफ साहब को। चाइनीज़ पीपल दे आर सेइंग दैट कि भाई पिछले 4 सालों से हमारा मंसूबा ज़ेर इल्तवा है। 3 साल पहले सारी जो पैसे हैं, जो फंडिंग है, वो सारी हमने कर दी थी। ऑल बैलेंस इन मंसूबों को लेकर के क्लियर है, लेकिन हुकूमत ने क्योंकि देर की, इल्तवा का शिकार किया इन मंसूबों को। हुकूमत सीरियस नहीं थी, हालांकि तमाम पेमेंट भी हो चुकी थी, लेकिन इसके बावजूद हुकूमत ने इन मंसूबों को पाया तकमील तक नहीं पहुंचाया, जिसकी वजह से जो ये मंसूबे हैं इनकी प्राइसेस डबल हो गई। तो ये भी तो बहुत बड़ा जुल्म है ना पाकिस्तान की आवाम के साथ। फिर कहते हैं खान साहब और उनकी पूरी पार्टी कि जी साजिश हो गई, चीनी हमारे से नाराज़ क्यों है। कभी चीनी आ जाते, कभी अमरीकन आ जाते, चाइनीज़ इस वजह से नाराज़ है। पैसा भी आपको दे दिया, फंडिंग भी पूरी कर दी, मंसूबे भी लगा रहे हैं, फिर भी आप मंसूबे नहीं बना रहे हैं। तो ये पाकिस्तान की आवाम के साथ जुल्म है कि नहीं है? ये करप्शन है कि नहीं है? इसके ऊपर क्या कोई अकाउंटेबिलिटी होगी कि नहीं होगी? ये ना हुकूमत की भी जिम्मेदारी बनती है। हुकूमत की भी ये जिम्मेदारी बनती है कि ये जो इतने अरबों खरबों के जो टीके लगे हैं ना, जो मैंने आपको कुछ गिनवाए भी हैं, और अभी मैंने क्या गिनवाया है, पूरा मीडिया गिनवा रहा है, और ये तब से गिनवा रहा है। मतलब BRT जो पेशावर BRT है, जो पिंडी रिंग रोड स्कैंडल है, जो कोविड का गबन फंड है, जो चीनी स्कैंडल है, ये वो सारे स्कैंडल्स हैं जो कि इमरान खान साहब के खुद अपने दौरे हुकूमत में सर उठाया था जिन्होंने। वरना क्या होता है, हुकूमत आती है, अपनी गबन करती है, करप्शन करती है, हुकूमत चली जाती है। फिर जब हुकूमत चली जाती है ना, उसका टेन्योर पूरा हो जाता है, उसको घर भेज दिया जाता है, उसके बाद उसके सारे स्कैंडल्स निकलते हैं। लेकिन इस मामले में भी
عمران خان صاحب کی حکومت نے ایک نئی روایت ہی قائم کی ہے، اور یہ پہلے اس کو نا اپنا بڑا ایک پبلسٹی فنڈا بنا رہے تھے کہ پہلے خود ہی اسکینڈل لے کر آؤ سامنے، ٹھیک ہے، لوگوں کو بتاؤ کہ واہ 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 عمران خان کتنا صاف اور شفاف ہے، پھر خود ہی اس کے اوپر کارروائی کرو، اور پھر کیا ہوتا تھا بندہ ادھر ادھر ہو جاتا تھا بس، اور کیا ہوتا تھا؟ کوئی جیل گیا ہے ان چکروں کے نتیجے میں؟ کوئی بھی نہیں گیا جیل۔ یہ وہ بہت سیریس میٹرز ہیں جن کے اوپر یہ اس حکومت کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ قوم کو جواب دے، کیونکہ الٹیمیٹلی تو قوم کا پیسہ ہے نا۔ یہ جو چینی اسکینڈل 42 ارب، کووڈ فنڈ 40 ارب، پنڈی رنگ روڈ 72 ارب، پی آئی اے کا نقصان 23 ارب، پشاور بی آر ٹی 62 ارب، ہیلی کاپٹر کا 90 کروڑ، یہ جو 38 ارب روپے وہ جو جرمانہ ملک ریاض والے معاملے میں ہے، توشہ خانہ، تحائف، سونا، یہ 2 ارب روپے، یہ پاکستان کے عوام کا پیسہ ہے، یہ کسی شریف سے زرداریز کا پیسہ نہیں ہے۔ تو عمران خان صاحب سے ان چیزوں کو تو جواب لینا چاہیے۔ تو بھائی اب حکومت نے فیصلہ کر لیا ہے، اب دیکھیں جی اس فیصلے کو پایا تکمیل تک کب پہنچایا جاتا ہے، اور اگر یہ جلد از جلد پایا تکمیل تک پہنچا، یہ فیصلہ پریکٹیکل امپلیمنٹیشن میں جاتا ہے، تو بھئی عمران خان صاحب کا یہ جو عمران گردی فارمولا ہے نا، اس کے غبارے سے ہوا نکلنے والی ہے، کیونکہ ابھی تو ان سے وہ عدالت کی تپتی دھوپ نہیں برداشت ہو رہی، خالی اکیلے بابر اعوان صاحب کے ساتھ جا رہے، جیل کیسے برداشت کریں گے جب اتنے کیسز بڑے بڑے کھل جائیں گے، تو کیسے؟ آسان نہیں ہوتا نا، مشکل ہوتا ہے۔ اور پھر خان صاحب جذباتی بھی بہت ہے، ٹھنڈے تو ہے نہیں، بہت جذباتی ہیں، غصہ بھی ان کو بہت آ جاتا ہے، اور پھر آپس میں تو بات کرتے نہیں ہیں، ڈائریکٹ ٹی وی پہ آ کے 2-2 4-4 گھنٹے لے جاتے ہیں، تو پھر پتہ چلے گا جب عمران خان صاحب کو پسوڑیاں پڑنی۔ اچھا ایک اور چیز مزے کی بات یہ ہے کہ، مزے کی تو خیر نہیں، افسوس کی بات ہے کہ عمران خان صاحب سیکھ بھی نہیں رہے ہیں۔ عمران خان صاحب اپنی غلطیوں سے نہیں سیکھ رہے ہیں، اور اب جو ریسنٹ غلطی انہوں نے کی ہے، ایک اور دوست کے ساتھ بے وفائی عمران خان صاحب نے کر دی ہے۔ وہ کون ہے؟ یہ وہی شخص ہے جس کو مسیحا کے طور پہ پاکستان تحریک انصاف نے، عمران خان نے، پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا سیل نے ہیش ٹیگ چلا کے پاکستان کو بتایا کہ بھئی اگر یہ شخص پاکستان کی کرکٹ کے اندر نہیں آیا، اور اس نے اگر پاکستان کے کرکٹ کو نہیں سنبھالا، تو بھئی پاکستان کے اندر تو کرکٹ کا کچھ ہو ہی نہیں سکتا۔ وہ مسیحا تھے رمیز راجہ صاحب۔ اچھا اٹ واز اے ویری گڈ چوائس، میں نے تب بھی بولا اٹ واز اے ویری گڈ چوائس، لیکن یہ وزیر اعظم کی ٹھیک ہے ثبابدید ہے، حالانکہ یہ فیصلہ بھی مشاورت سے ہی کرنا چاہیے کہ پی سی بی کا چیئرمین کون ہونا چاہیے، لیکن چلے جی رمیز راجہ بیکاز ہی از اے گڈ مین، ہی واز اے گڈ چوائس، فائن۔ بھئی رمیز راجہ کو عمران خان نے بلاک کر دیا، اور رمیز راجہ خود یہ بتا رہے ہیں، خبروں کی اگر مانیں تو رمیز راجہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی مجھے عمران خان صاحب نے بلاک کر دیا، اس عمران خان صاحب نے رمیز راجہ کو بلاک کر دیا جو کہ ان کے لانے والے تھے، ان کو پی سی بی میں اپوائنٹ کرنے والے تھے۔ رمیز راجہ himself was never keen to become the head of PCB۔ بھئی وہ اپنی کامنٹری کر رہے تھے، اپنی باقی معاملات انٹرنیشنلی کر رہے تھے، پیسے ویسے وہ ٹھیک کما رہے تھے، he was pretty okay, he was pretty satisfied، اور he was pretty happy with whatever stuff he was doing۔ لیکن خان صاحب نے ان کو بڑا کنونس کیا کہ دیکھو رمیز مجھے تو تم چاہیے، اگر تم نہیں ہوگے تو میں نے کرکٹ کو صحیح کرنا ہے۔ اب عمران خان وہ آخری بندے ہیں، ایک آخری شخص ہیں کہ عام آدمی یا ایون یہاں تک کہ عمران خان کا جو سپورٹر اور جو ناقد ہے وہ یہ سوچ سکتا ہوگا کہ عمران خان کرکٹ کے حوالے سے ان کی نیت ٹھیک نہیں ہوگی، یا ایٹ لیسٹ ان کے زمانے کے اندر کرکٹ کو زوال ہوگا۔ لیکن یہ ہوا کیونکہ عمران خان صاحب رمیز راجہ سے بھی ناراض ہو گئے ہیں، ان کو انہوں نے بلاک کر دیا ان کا نمبر، اور اس لیے بلاک کیا ہے کیونکہ بھائی رمیز راجہ نے کہیں پہ اس خواہش کا اظہار کر دیا دبے لفظوں میں اور کھل کر بھی کہ بھائی ٹھیک ہے شہباز شریف از دا پرائم منسٹر، اینڈ بیکاز جو پرائم منسٹر ہوتا ہے پاکستان میں وہ پیٹرن ان چیف ہوتا ہے کرکٹ بورڈ کا، سو وہ کرکٹ کے حوالے سے اب زیادہ تر رمیز راجہ صاحب کو اس پیٹرن ان چیف وچ از دا پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب، انہوں نے یہ کہہ دیا کہ بھائی مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے، آئی ووڈ ریئلی لائک ٹو ہیو ورکنگ ریلیشنز وتھ شہباز شریف، اور پھر حمزہ شہباز سے ان کی ملاقات بھی ہو گئی، تصویریں بھی وائرل ہو رہی تھی، اس کو لے کر کے عمران خان صاحب تو جیسے انسیکیور ہو گئے نا، ایز ایف کہ ان کو جیسے انہوں نے محسوس کیا کہ جیسے رمیز راجہ صاحب نے ان کو ڈچ کرا دیا۔ کم آن، یہ کوئی پرسنل ریلیشن تھوڑی ہے، دیز آر ورکنگ ریلیشنز، اور ورکنگ ریلیشنز میں ڈپلومسی اور ہر ایک کے ساتھ آپ کو ساتھ کام کرنا پڑتا ہے، آپ کو پسند ہو نا پسند ہو آپ کو کام کرنا پڑتا ہے۔ بھائی وہ چیئرمین ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کے، شہباز شریف جو پرائم منسٹر ہے وہ پیٹرن ان چیف ہیں، تو بھائی دے ہیو ٹو ڈیولپ اے ورکنگ ریلیشن، اور یہ ورکنگ ریلیشن رکھنا اچھی بات ہے۔ یہ تو خان صاحب آپ کو بھی آپ کے صحیح چاہنے والے جینون جو آپ کے ساتھ بالکل جینون ہیں اور دوغلے نہیں ہیں آپ کے ساتھ، وہ آپ کو یہ ایڈوائز کرتے ہوں گے کہ بھئی آپ کو اپوزیشن سیاستدان ان سیاستدانوں کے ساتھ بھی جن کی آپ کے ساتھ نہیں بنتی، آپ کو ایک ورکنگ ریلیشن تو رکھنا ہے نا۔ مطلب عمران خان صاحب نے جیسے حکومت کی،
کہ نہ سندھ میں کسی سے بات کرتے تھے، نہ خیبر پختونخوا میں تو ان کی اپنی حکومت تھی، پنجاب میں بھی کسی کی نہیں سنتے تھے، آتے تھے ڈکٹیٹ کرتے تھے ایسے کرنا ہے ایسے کرنا ہے ایسے کرنا ہے. مطلب عثمان بزدار کی کہاں کبھی سننی ہے؟ عثمان بزدار صاحب کا تو منہ نہیں کھلتا ہوگا عمران خان صاحب کے سامنے. عمران خان صاحب جب پرائم منسٹر تھے وہ سندھ کی سنتے تھے، مراد علی شاہ صاحب سے کبھی انہوں نے بات نہیں کی، بلاول سے کبھی انہوں نے بات نہیں کی، شہباز شریف سے وہ تو کہتے تھے میں تو ان سے بات ہی نہیں کرنا چاہتا کیونکہ چور ڈاکو لٹیرے ہیں. یہ ایٹیٹیوڈ ان کا حکومت میں تھا، یہی ایٹیٹیوڈ آ کے ان کا اب اپوزیشن میں ہو گیا ہے. اور مسئلہ پتہ کیا ہے، صبح دن میں کیا ہوتا ہے کہ ان کے جو پارٹی کے لوگ ہیں وہ ڈفرینٹ لوگوں کے پاس جاتے تھے پیچ اپ کرنے کے لیے، ٹھیک ہے، اور رات کو بھی پیچ اپ ہو رہے ہیں، صبح بھی پیچ اپ ہو رہے ہیں. اور عمران خان صاحب جب بھی ٹی وی کے سامنے آتے تھے عوام کو ایک ٹرک کی بتی کے پیچھے اور غلط بات بیانیاں دے کر جاتے تھے، جھوٹ بول کے جاتے تھے کہ دیکھو جی یہ چور ڈاکو لٹیرے، میں نے ان کے ساتھ کوئی نہیں بیٹھنا. اور مزے کی بات یہ ہے کہ اندر کھاتے کوئی نہ کوئی ان کے بندے ہوتے تھے جو کہ پیچ اپ کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے تھے، ٹھیک ہے. اب عمران خان صاحب ابھی بھی وہی کر رہے ہیں. رمیز راجہ تک کے مطلب وہ بندہ جس کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، عمران خان صاحب اس کے ساتھ بھی اوکھے ہو گئے، ایویں فضول کی آکڑ اس کو دکھا رہے ہیں. یہ جو ایٹیٹیوڈ ہے خاص طور پہ جب آپ اپوزیشن میں ہونا، یہ اچھا نہیں ہوتا. مطلب آپ کی دوستیاں کانسٹنٹ نہیں ہیں، آپ کے ریلیشن شپس، ورکنگ ریلیشن شپس کانسٹنٹ نہیں ہیں. تو یہ چیزیں جو ہے نا یہ عمران خان صاحب کے بڑے اگینسٹ جاتی ہیں. تو میں پھر یہی کہوں گی ذرا سوچیں، ذرا دیکھ لیں. ابھی آپ نے سیاست اور کرنی ہے. مجھے آپ اپنی اسٹرگل کے قصے سنایا کرتے تھے، وہ کب تک سنائیں گے؟ کچھ سیکھے بھی تو صحیح نا، کچھ سیکھے بھی تو صحیح، اپنی غلطیوں سے سیکھیں. خیر جی، آج کے لیے بس اتنا ہی. انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی، لیکن اس سے پہلے پلیز یہ آپ نے لائک کا بٹن دبانا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے تاکہ جیسی ہی نئی ویڈیو آئے آپ اس سے اپڈیٹڈ رہیں. اینڈ کیپ واچنگ دا بینر سلیم شو. اللہ حافظ.